الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. میرے دوستوں، بزرگوں، عزیزوں، اللہ جل شانہ و من وعدہ تو اپنا دین جو ہے بہت پیارا ہے. خدا پاک نے اپنے بندوں کے لیے، اپنی مخلوق کے لیے زندگی گزارنے کا ایک طریقہ بتلایا ہے. خدا پاک کے بتائے ہوئے طریقہ زندگی کا نام جو ہے وہ دین. انسان کو دنیا میں زندگی گزارنے کا طریقہ بتلایا گیا ہے اور پوری زندگی کا طریقہ بتلایا گیا ہے. زندگی کا کوئی گوشہ، زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے کہ جس کو خدا پاک نے بتایا نہ ہو اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے سکھایا نہ ہو. کوئی شعبہ، کوئی لائن، کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے جس کو خدا پاک نے بتلایا نہ. اس طریقہ زندگی پر چلنا، اس کو اپنانا، اس کو اختیار کرنا یہ دین. خدا پاک کو اپنا دین بہت پیارا ہے. اور دین کیا ہے یہ میں نے بتلا دیا کہ اللہ نے انسان کے لیے زندگی گزارنے کا جو طریقہ بتلایا تھا اس طریقہ خداوندی کو دین کہا جاتا. جو انسان خدا کے پسندیدہ طریقوں پر چلتا ہے، خدا کے بتائے ہوئے طریقوں کو اپناتا ہے، اپنی زندگی میں خدا کے حکموں کا پابند ہوتا ہے، اللہ اس سے راضی ہوتے ہیں، اللہ اس سے خوش ہوتے ہیں. اور جو اپنے خدا کے بتائے ہوئے طریقے سے اعراض کرتا ہے، غفلت کرتا ہے، اس سے بے پرواہی کرتا ہے، خدا اس سے راضی نہیں ہوتے. میرا عزیزوں، دوستوں، بزرگوں، ہم سب اپنے اس کا ارادہ کرے، اس کی نیت کرے، اس کا عزم کرے کہ ہم سب کے سب دین پر چلیں گے، خدا کے حکموں پر اپنے آپ کو ڈالیں گے، خدا کے حکموں کے خلاف نہیں کریں گے. یہ تو ایک ایسی چیز ہے کہ جسے سب کو کرنا ہے. ہر ایک اپنے جی میں یہ بٹھا لے، اپنے جی میں یہ اتار لے کہ ہمیں اپنی زندگی میں اللہ کے حکم کے خلاف نہیں کرنا. اور زندگی اس طریقے پر آنے کے لیے یہ چند حمل ہے. ان حملوں کو اگر اپناتا ہے، ان حملوں کے اوپر اپنے آپ کو پابند بناتا ہے تو دین کا راستہ چلنا اس کے لیے آسان ہو جاتا. اور وہ عمل کیا ہے؟ یہی نماز ہے، اللہ کا ذکر ہے، خدا پاک کی کتاب یعنی قرآن پاک کی تلاوت ہے. یہ ایسے عمل ہے، یہ اگر ہمارے اندر رٹ جائے، بس جائے تو زندگی کا خدا کے طریقے پر یہ چلنا آسان ہو جاتا ہے، مشکل نہیں ہوتا، دشوار نہیں ہوتا. اس لیے میرے عزیزوں، بزرگوں، بھائیوں،
جو اس اجتماع میں شریک ہوئے ہوئے ہیں، جو خالی اجتماعی کے لیے آئے ہیں، ان کو اپنے جی میں یہ اتار لینا ہے، یہ بٹھا لینا ہے کہ ہمیں ہمیشہ نماز پڑھنی ہے، نماز کو نہیں چھوڑنا. اور اسی کے ساتھ ساتھ کم سے کم صبح شام خدا پاک کا ذکر کرنا ہے، اس کا نام لینا ہے. خدا پاک کا نام لینا، یہ خدا پاک کے ہاں اس آدمی کے نام لینے والے کے تذکرے کو زندہ کرتا. جو آدمی خدا کا ذکر کرتا ہے، خدا پاک کے ہاں اس کا تذکرہ ہوتا ہے. خدا پاک نے قرآن پاک میں اس کو فرمایا ہے، اس کا وعدہ فرمایا، فرمایا ہے اذکرونی اذکرکم، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا تذکرہ کروں گا. انسان کی یہی شرافت کیا کم ہے کہ اس کا خدا کے یہاں ذکر ہو رہا ہو، خدا کے یہاں تذکرہ ہو رہا ہو. اور حدیث پاک میں اس کی تفصیل بھی بیان کی گئی ہے کہ انسان خدا کا بندہ اگر اپنے جی میں یاد کرتا ہے تو خدا پاک بھی اس کو جو ہے اپنی تنہائی میں اور خفیہ طور سے یاد کرتے. اور اگر جماعت میں یاد کرتا ہے تو خدا پاک اس کا تذکرہ اس سے بہتر جماعت کے اندر کرتے. یہ کیا تھوڑا شرف ہے کہ اس آدمی کا خدا کے یہاں تذکرہ ہو رہا ہو، خدا کے یہاں اس کا نام آ رہا ہو، یہ کتنی بڑی شرافت. اس لیے کم سے کم اگر ہر وقت نہیں تو کم سے کم صبح شام جو ہے خدا کا نام لیا جا رہا ہو، خدا کا ذکر کیا جا رہا ہو، خدا کو یاد کیا جا رہا. خدا کے یاد کرنے سے آدمی کے دل کے اندر چین آتی ہے، سکون آتا ہے، طمانینت آتی. خدا پاک نے اس کو بھی اشارہ فرمایا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کے ذکر کرنے سے، اللہ کا نام لینے سے دلوں کے اندر، قلوب کے اندر طمانینت آتی. اس لیے میرے عزیزوں، دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، اس کا تو ہمیں ارادہ کرنا ہے، عزم کرنا ہے، مرد ہو یا عورت، کہ ہمیں پانچ وقت کی نماز پڑھنی ہے اور کم سے کم صبح شام خدا کا ذکر کرنا. اگر ہم اتنا کریں گے تو اس کے اوپر جمیں گے تو ہمارے اندر احساس پیدا ہوگا خدا کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنے کا، ہمارے اندر شعور زندہ ہوگا دین کا راستہ اختیار کرنے کا. اور خدا کے نزدیک دین پر چلنے والا اسی کی پوچھ ہے اور اسی کی خدا کے یہاں مرتبت ہے اور خدا کے ہیں اس کا درجہ. یہ تو دین ہے. اور ایک دین کی محنت کرنا ہے، خدا پاک کو دین کی محنت کرنا وہ بھی اتنا ہی پسند ہے جتنا اس کو اپنا دین پسند. دین کی محنت کرنا، دین کی کوشش کرنا، دین کی راہ میں جان مال لگانا، یہ خدا پاک کو بہت پسند ہے، بہت محبوب ہے، بہت پیارا. ہماری جان نہیں ہے، ہمارا مال نہیں ہے، یہ دونوں چیزیں ہمارے پاس خدا کی امانت. ہمیں اپنی اس امانت میں خیانت نہیں کرنی ہے. جان بھی خدا کے دین پر لگ رہی ہو اور مال بھی خدا کے دین پر لگ رہا، بس اس کی محنت کرنی ہے. یہ محنت کرنے والا خدا پاک ہے، بہت زیادہ محبوب، بہت زیادہ پیارا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو خدا کے پیارے ہیں، خدا پاک کے لاڈلے ہیں، خدا کی مخلوق میں سب سے اونچا درجہ رکھتے ہیں، وہ بھی یوں فرماتے ہیں کہ میری تمنا یہ ہے کہ خدا کے راستے میں جان دوں اور پھر زندہ ہوں، پھر جان دوں، پھر زندہ ہوں، پھر جان.
خدا کے راستے میں جان دینے کا، خدا کے راستے میں محنت کرنے کا، خدا کے راستے میں مال لگانے کا اللہ کے یہاں بڑا درجہ ہے، بڑا رتبہ. یہی ایک چیز ہے جو انسان جنت میں جا کر بھی دنیا کی چیزوں میں سے تمنا کرے گا. جب انسان جنت میں پہنچ جائے گا وہاں کی نعمتیں، وہاں کی آرائشیں، وہاں کی آسائشیں، وہاں کی زیب زینت، اسے سب کچھ حاصل ہوگی. اس وقت میں اس سے پوچھا جائے گا کوئی اور تمنا ہے تو بتلاؤ. بہت کرے گا بارگاہ خدا بندی میں کہ اللہ ساری نعمتیں مجھ کو حاصل ہے، ساری دولتیں میرے پاس موجود ہے، اب کہے کی تمنا کر. پھر یہی ارشاد سنایا جائے گا اور یہ بندہ پھر یہی جواب دے. پھر اس سے یہی سوال کیا جائے گا تو اس وقت میں تمنا کرے گا کہ اللہ مجھے دنیا میں بھیج دے کہ میں تیرے دین پر پھر جان لگا کر آؤں. دنیا کی ایک ہی ایسی چیز ہے جس کی جنت کے اندر جو ہے تمنا ہو. جنت کے اندر دنیا کی کسی چیز کی تمنا نہیں ہوگی. دنیا کی چیزوں میں سے اگر کسی چیز کی تمنا ہونی ہے تو وہ جو ہے اللہ کے دین تک جان دینے کی تمنا. لیکن جنت میں یہی چیز نہیں ہے. جنت میں ساری نعمتیں ہیں، جنت کے اندر ساری راحتیں ہیں، جنت کے اندر ساری آسائشیں ہیں، جنت کے اندر ساری زیب زینت ہے، لیکن وہاں خدا کے دین پر، خدا کے نام پر جان دینا نہیں. وہ دنیا ہی کے اندر. اس لیے میرے عزیزوں دوستوں بزرگوں، ہمیں محنت کرنی ہے، دین پر جان مال لگانا ہے. جو لگائے گا خدا ارکاب اس کے لگانے کو اپنے جو ہے قبول فرمائیں گے اور اس کا جو ہے بہترین بدلہ نصیب فرمائیں گے. حالانکہ جان بھی اسی کی ہے اور مال بھی اسی کا. اور خدا پاک نے اس بندے کی جان کو اور اس کی مال کو خرید لیا. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. جو اپنی جان کہتا ہے، جو اپنی مال کہتا ہے، حالانکہ وہ خدا کی جان ہے، خدا کا مال ہے، اللہ نے اگر ظاہر میں دے رکھا ہے تو اس کو بھی فرماتے ہیں کہ میں نے خرید لیا ہے، اس کے بدلے میں تمہیں جنت دوں. تو یہ جان اور یہ مال ہماری خدا کے راستے میں خرچ ہو رہی ہو، خدا کے دین پر لگ رہی ہو، یہ اس کا صحیح مصرف ہے، یہ اس کا اپنے محل پر خرچ ہونا. اس لیے میرے عزیزوں دوستوں بزرگوں، دین کی محنت کو اپنانا ہے، یہ اللہ کی بہت پیاری چیز. اور جیسے میں نے ابھی عرض کیا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے بھی اسی کی تمنا فرمائی ہے، اور یہی تمنا جنتی کو جنت کے اندر ہو. اور جو اس کی قیمت جانتے تھے وہ اس کے اوپر اپنے آپ کو لگاتے تھے. عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ امیر المومنین فی الحدیث، حدیث کے امیر المومنین، بڑے بڑے محدثین کے استاد، اور حدیث کا درس بھی ایسا ہوتا تھا کہ ہزاروں آدمی ان کے درس میں شامل ہوتے تھے. ایک مرتبہ بغداد کے اندر ایک شور ہوا، ایک شور برپا ہوا، ہارون رشید جو ہے گھبرا گیا اور ہتھیار پہن کر وہ سامنے باہر نکلا، اور وہ یہ سمجھا کہ کوئی بغاوت ہو.
دریافت کیا کہ یہ کیا شور غوغا ہے اور یہ کیا آواز ہے. سب نے کہا امیر المومنین کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے, عبداللہ ابن مبارک انہیں چھینک آئی تھی جس نے انہوں نے الحمدللہ کہا تھا تو ان کے شاگردوں نے اس کا جواب دیا ہے یا رحمت اللہ یہ اس کی گونج. یعنی اتنے شاگرد تھے اتنے سامنے بیٹھنے والے تھے کہ ان کے جواب دینے سے بغداد جو ہے وہ گونج گیا اور ایسا گونجا کہ امیر المومنین جو ہے وہ گھبرا گیا کہ کوئی بغاوت تو نہیں. لیکن معلوم ہوا یہ استاد صاحب نے چھینک ماری تھی اور اس کے اوپر الحمدللہ کہا تھا, ان کے شاگردوں نے اس کا جواب دیا. چنانچہ اس کے بعد عورتوں نے یہ کہا کہ امیر المومنین پاک صاحب یہ آدمی اس کی پاشاد قلوب پر اور دلوں پر ہے اور تمہاری پاشاد خالی جسم کے اوپر. لیکن یہ عبداللہ ابن مبارک اتنے بڑے محدث اتنے بڑے جلیل الشان امام, ان کی زندگی ایسی تھی کہ آج 6 مہینے خدا کے راستے میں محنت کرتے تھے تو 6 مہینے جو ہے 10 حدیث کا 10 دیتے تھے, حدیث کا درس دیتے تھے. اور یہ درس کی شان تھی کہ ہزاروں ایک دفعے ان کی مجلس کے اندر صرف قلم دواد گنے گئے ہیں تو 90,000 تھے. یہ اتنے بڑے محدث اتنے بڑے جلیل الشان امام لیکن 6 مہینے خدا کے راستے میں گزارتے تھے اور 6 مہینے درس حدیث دیتے تھے اور اس کی قدر جانتے تھے. خدا کے راستے میں جو گرد و غبار ہوتا تھا اسے اکٹھا کر کے رکھ لیتے تھے اور جب اس غبار کی اس دھول کی اس مٹی کی جو راستے کے اندر انہیں لگی ہوتی ہے وہ اتنی ہوتی کہ جس سے اینٹ بن جائے تو اس کی اینٹ بنا کر رکھ لیا کرتے تھے. اور حدیث پاک لکھنے میں پہلے یہ فاؤنٹین پین اور یہ جو ہے نہیں تھے, وہی اپنے تلک کے قلم ہوا کرتے تھے, انہیں تراش تراش کر انہی سے اپنے لکھا جاتا تھا. تو ان قلموں کا جو تراشا تھا اس کو جمع کر لیا جاتا تھا اور وہ جب انتقال ہونے لگا تو یوں فرمایا کہ اس تراشوں سے میرے غسل کا پانی گرم کرنا اور یہ اینٹیں جو خدا کے راستے کے غبار سے بنی ہوئی ہیں میری قبر میں ان کو رکھنا, اس کو پاٹنے کے لیے اس کے لیے وہ اینٹیں تھی جو اللہ کے راستے کے غبار سے بنائی گئی تھی. کیوں؟ وہ جانتے تھے کہ یہ ساری چیزیں اللہ کے ہاں ان کی قیمت ہے, خدا کے ہاں ان کا درجہ. جو غبار اور جو دھول اللہ کے راستے میں لگتی ہے وہ خدا پاک کے ہاں جنت کی خاص خوشبو ہے. اور حدیث پاک میں فرمایا جس آدمی کے جس خدا کے بندے کے پاؤں غبار آلود ہو اللہ کے راستے میں اس کو جہنم کی آگ نہیں چھوئے. خدا کو اس باطنی محنت اتنی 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 پیاری ہے اتنی محبوب ہے کہ اس کی ہر ہر چیز پیاری ہے. وہ خاک اور وہ دھول وہ بھی پیاری ہے اور وہ سواری جو خدا کے راستے میں استعمال کی جاتی ہے اللہ کے یہاں اس کا بھی درجہ, اور وہ پیسہ جو خدا کے راستے میں خرچ کیا جاتا ہے وہ بھی خدا کے یہاں پیارا ہے, اس کا بدلہ آخرت کے اندر ہزاروں گنا ہو کر ملے. اس لیے میرے عزیزوں دوستوں بزرگوں ہمیں دین کی محنت کو اپنانا ہے, ایسا اپنانا ہے کہ ہماری جان ہماری مال اس پر لگ رہا ہو جس کو ہم اپنی کہتے ہیں حالانکہ وہ خدا ہی کی ہے.
جو آدمی یہ کہتا ہے میرا مال میرا مال، وہ جو ہے اپنے ظاہری اس کی اوپر جو ہے ملکیت ہے، حقیقت میں اس کا مالک جو ہے وہ اللہ جل شانہ ہے. بس اس لیے میرا عزیزوں دوستوں بزرگوں، ہمیں دین پر چلنا ہے، دین کی محنت کرنا ہے. جو کرے گا اللہ کے یہاں سے پاوے گا، نہیں کرے گا تو پھر پچھتاوے گا. قیامت کے دن انسان حسرت کرے گا اس بات پر کہ ہائے میں نے اور زیادہ کیوں نہیں کیا. جب اس کو اپنی محنتوں کا اجر ملے گا، اس کو اپنی محنتوں کا بدلہ ملے گا، خدا کے یہاں سے اس کا ثواب ملے گا، تو اس کو اس پر حسرت ہوگی، افسوس ہوگا کہ میں نے زیادہ کیوں نہیں کیا. اس لیے میرے عزیزوں دوستوں بزرگوں، اس دنیا کی زندگی کو اپنے جو ہے موقع سمجھو، اور اللہ کے راستے میں اللہ کے دین پر جتنی جان اور مال لگ سکے جتنی لگاؤ، وہ خرچ نہیں ہو رہی ہے، وہ آخرت میں جمع ہو رہی ہے. اللہ جل شانہ امن وارہ وہ شکور ہے، قدردان ہے، قدر فرمانے والے ہیں، کسی کی محنت کو ضائع نہیں جانے دیتے. لیکن خدا پاک غیور ہے، ان کو ہماری کسی محنت کی، ہماری کسی طاقت کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی نہیں کرتا ہے تو اپنا ہی کھوتا ہے، اپنا ہی بگاڑتا ہے، اور کرتا ہے تو اپنا ہی بناتا. اللہ جل شانہ امن وارہ وہ غنی ہے، انہیں نہ ہماری عبادت کی ضرورت ہے، نہ انہیں ہماری طاعت کی ضرورت ہے، نہ انہیں ہماری کسی اپنی محنت کی ضرورت ہے. یہ ساری ضرورتیں انسان کی اور خدا کے بندوں کی اپنی اپنی ہے. جو کرے گا وہ پاوے گا، نہیں کرے گا تو پچھتاوے گا. اللہ جل شانہ امن وارہ ہمیں اس کی سمجھ نصیب فرماوے، اور اس کی قدر ہمارے اندر پیدا فرماوے. یہ کرنے کا زمانہ ہے، موت تک کا زمانہ انسان کے کرنے کا زمانہ ہے، اور موت کے بعد جو کچھ کیا ہے اس کے ملنے کا یا اس کی پکڑ کا زمانہ ہے. موت کے بعد عمل کرنے کا میدان ختم ہو جاتا ہے، دنیا میں جو کچھ کیا ہے اس کا حساب کتاب ہوتا ہے، اچھے کا نتیجہ اچھا ہوتا ہے اور برے کا نتیجہ برا ہوتا ہے. اللہ جل شانہ امن وارہ ہمیں دین کے لیے قبول فرماوے، اور اس میں جان مال لگانے کے حوصلے اور جذبے ہمارے اندر پیدا فرماوے. یہ جتنا کر لیں گے، جتنا پائیں گے، خدا پاک بہت کچھ دینے والے ہیں. اور خدا کے راستے میں نکل کر جو نماز پڑھی جاتی ہے، خدا کے راستے میں نکل کر جو ذکر کیا جاتا ہے، خدا کے راستے میں نکل کر جو روزہ رکھا جاتا ہے، اس کی قیمت کروڑوں بڑھ جاتی ہے. یہ تین چیزیں روایت میں، یہ تین چیزوں ہی کا ذکر ہے، نماز ہے، روزہ ہے، اور خدا کا ذکر ہے. اس کا حساب لگایا تھا روایات کو جوڑ کر تو ایک ایک نیکی کا بدلہ 49 کروڑ ہو جاتا. اپنی زندگی کے وقت کو غنیمت جانو، اس زندگی کے اندر کر لو جتنا کرنا ہے، وہ آخرت میں موت کے بعد اس کا ملنا ہے، اس کا بدلہ ملے گا، اس کا اجر ملے گا، اس کا ثواب ملے گا. اس لیے یہ ہماری زندگی بڑی کانٹے کی زندگی ہے، بڑی جو ہے مدار کی زندگی ہے، کہ اس کے اندر آدمی یا برا کرتا ہے یا بھلا کرتا ہے، اور موت کے بعد اپنے کیے کا نتیجہ اس کے سامنے آئے گا. برا کیا ہوگا تو اس کی پکڑ ہوگی، اس کی سزا ہوگی، اور بھلا کیا ہوگا تو خدا کے یہاں سے اس کا بدلہ ملے گا.
خدا پاک ہمیں بھلا کرنے کی، ہمیں جو ہے اپنی اطاعت کرنے کی، خدا پاک ہمیں اپنے راستے کی محنت کرنے کی دولت نصیب فرمائے، اور خدا پاک اپنے کرم سے اس کو قبول فرمائے۔ دعا ہو رہی ہے، میں یاد کر رہا تھا خدا کے راستے کی محنت کرنا، خدا کے راستے کا گرد و غبار برداشت کرنا، خدا کے راستے میں پیسے خرچ کرنا، خدا کے راستے میں سواری کا استعمال کرنا، یہ ہر چیز جو ہے خدا کے نزدیک پیاری ہے، خدا کے نزدیک بہت محبت رکھنے والی ہے۔ یہی عبداللہ ابن مبارک جن کا میں نے ابھی تذکرہ کیا، جو حدیث کے امام تھے، جو اپنے ہزاروں کے اور لاکھوں کے استاد تھے، ان کے زمانے میں ایک بزرگ تھے حضرت ابن حیات رحم اللہ، وہ جو ہے اپنے سلسلے کے اندر بھی آتے ہیں بڑے بزرگ، وہ حرمین شریفین میں مکے اور مدینہ میں عبادت کے اندر منہمک رہتے تھے، اس کے اندر مشغول رہتے تھے۔ عبداللہ ابن مبارک نے رحم اللہ ان کو خط لکھا، اور اس خط کے اندر چند اشعار لکھے۔ پہلا شعر اس کا اندر یہ تھا، یا عابد الحرمین لو افسرتنا، راستے کی مشقت کیا چیز ہے جس کی بنا پر وہ اپنے چھ مہینے حجر سے حدیث کو روک کر خدا کے راستے میں اپنے جاتے تھے، محنت کرتے۔ اللہ جل شانہ ومن والہ ہمیں جو ہے اپنے راستے کی محنت کرنے کے لیے، اپنے دین کی کوشش کرنے کے لیے جان و مال لگانے کے حوصلے اور جذبے ہمارے اندر پیدا فرما، اللہ جل شانہ قبول فرما۔ صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت الاعز الاكرم، اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، اللهم اشرح صدورنا للإسلام وأعذنا من شرور نفوسنا اللهم اشرح صدورنا للإسلام، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور نفوسنا، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك
یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك یا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك صرف قلوبنا على طاعتك